موضوع الدرس في ساعتي علم الله تبارك وتعالى وعلمه المهيد سورة المجادلة تفصيلا من كثير. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير. يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون. إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. اللہ تبارک و تعالی نے کلام مقدسہ کی ان آیات مبارکہ میں جو سورۃ المجادلہ کی آیات ہیں، جیسے آپ نے پڑھا ہے کہ ابتدا سے لے کر ان آیات تک اللہ تبارک و تعالی کے علم کامل علم محیط کا بیان ہے. اللہ نے علم تو ساری مخلوق کو دیا ہے، کوئی دنیا میں ایسی مخلوق نہیں ہے جس کو اللہ نے علم نہ دیا ہو. مچھلیاں ہیں، علم ہے کہ پانی میں ہم زندہ رہیں گی، باہر جائیں گے تو مر جائیں گے. اگر آپ نے مثلا 10 بھینسیں ہیں یا گائیں ہیں، ان کو لائن میں باندھ کے کھڑا کر دیں، آپس میں آگے پیچھے کر دیں اور ان کے بچھڑے چھوڑیں، تو سب اپنی ماں کی طرف آتا ہے، دوسرے کی طرف نہیں جاتا. تو اللہ نے علم تو اس کو بھی دیا ہے. اللہ نے علم، مرغی کے بچے پیدا ہوتے ہیں، انڈے سے نکلتے ہیں، چھوٹے چھوٹے سے ایسے ہوتے ہیں جیسے کپاس کے دانے ہوں، بلی کی آواز سنے بھاگ کے ماں کے پروں کے نیچے جاتے ہیں. علم تو اللہ نے ان کو بھی دیا ہے. علم تو اللہ نے چیونٹیوں کو بھی دیا ہے کہ جیسے تم لوگ ذخیرہ کرتے ہو گھر میں کہ بھئی گندم مہنگی ہو جائے گی، ایسا ہو جائے گا،
چلو بھی کم از کم چھ مہینے سال کا راشد دو گھر میں ہم رکھ لیں. اللہ نے اس کو بھی عقل دیا ہے کہ یہ گندم کے دانے یا جو بھی دانہ اٹھاتی ہے اس کو دو حصوں میں توڑ دیتی ہے. اس کو پتا ہے کہ اگر میں نہ توڑوں تو یہ دانہ تو پیس میں تو پھر ماشاءاللہ رویدگی شروع ہو جائے گی, لیکن توڑ دوں تو دانہ اگے گا نہیں. تو اتنا علم تو اللہ نے چیونٹی کو بھی دے دیا ہے. یعنی کوئی دنیا میں مخلوق نہیں ہے, پرندے ہیں. اب دیکھیں اپنے اپنے گھونسلے سے اڑتے ہیں, سارا دن درختوں پہ پھرتے رہتے ہیں, شام کو سیدھے اپنے گھونسلے میں آ جاتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے, یعنی جانور ہیں, بلیاں ہیں, خسیس جانور کتا ہے, اب کہیں چھوڑ دیں واپس گھر آ جائے گا. تو یاد رکھیں یہ اصل میں باطل فرقے جو ہیں نا وہ دھوکے سے لوگوں کے عقیدوں کو خراب کرتے ہیں. اللہ نے علم سب کو دیا ہے, اور سب سے زیادہ علم اللہ نے انسان کو دیا ہے. یاد رکھیں, کیونکہ دنیا میں مخلوقات جو ہیں یا نباتات ہیں یا جمادات ہیں یا حیوانات ہیں, ان سب سے افضل کیا ہے؟ انسان. جب وہ افضل ہے, اعلی ہے, اشرف المخلوقات ہے, تو اس کا علم بھی زیادہ ہے. پھر اللہ تبارک و تعالی نے انسانوں میں سے جتنوں کو انبیاء بنایا ہے ان کو زیادہ علم دیا ہے کہ وہ نبی ہے. پھر اللہ تبارک و تعالی نے جن کو رسول بنایا ہے ان کو انبیاء سے بھی زیادہ علم دیا ہے, کیونکہ رسول صاحب شریعت ہوتا ہے, نبی صاحب شریعت نہیں ہوتا. ہر رسول نبی ہوتا ہے, لیکن ہر نبی رسول نہیں ہوتا. اب موسیٰ علیہ السلام رسول بھی ہیں, نبی بھی ہیں. ہارون علیہ السلام نبی تو ہیں لیکن رسول نہیں ہیں, وہ تورات پہ عمل کر رہے ہیں. پھر اللہ تبارک و تعالی نے تمام انبیاء اور رسل میں سے جو پانچ پیغمبر ہیں, اول العزم من الرسل, ان کو زیادہ علم دیا ہے. شان زیادہ ہے, علم بھی زیادہ ہے. پھر سب سے اعلی افضل جو ہے وہ سید الرسل ہیں, امام الرسل ہیں, امام الانبیاء ہیں, خاتم الانبیاء ہیں, حضرت محمد مصطفیٰ ہیں. ان کو اللہ نے سب سے زیادہ علم دیا. اسی لیے حضور نے فرمایا اوتی تو علم الاولین والآخرین, اللہ نے مجھے پہلی امتوں کا بھی اور میرے بعد میں آنے والے جو ہیں ان کا بھی علم عطا فرمایا. اللہ تبارک و تعالی نے سب سے زیادہ علم افضل الانبیاء سیدنا محمد مصطفیٰ کو دیا ہے علیہ السلام. یہ سمجھ لیں یہ عقیدہ ہے, عقیدہ حقہ ہے اور عقیدہ اہل سنت والجماعت ہے. لیکن اس سب کے باوجود یاد رکھو کہ اگر تمام مخلوق کے علم کو اللہ کے علم کے سامنے لے آئیں تو پھر اللہ کے علم کے سامنے ان کی گویا لاشیں ہیں, کچھ حیثیت ہی نہیں. یہی وہ مسئلے ہیں جن میں آ کے الجھاتے ہیں, جی انبیاء عالم الغیب ہیں, اولیاء عالم الغیب ہیں. یہ باتیں جو ہیں یہ نص کے خلاف ہیں, قرآن کے خلاف ہیں, فرمان انبیاء کے خلاف ہیں, نصوص متواترہ کے خلاف ہیں. آدمی اگر صحیح معنی میں عقیدہ رکھ لے کہ انبیاء بھی عالم الغیب ہیں, وہ کافر ہو جاتا ہے. اولیاء اللہ بھی عالم الغیب ہیں, وہ کافر ہو جاتا ہے. تو یاد رکھیں کہ اس کی آسان مثال یہ ہے کہ حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام, حضرت خضر علیہ السلام دونوں کشتی میں بیٹھے تھے اور ایک چڑیا آئی اور کشتی کے کنارے پہ بیٹھ کے اس نے چونچ میں پانی لیا اور اڑ گئی.
حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا کہ موسیٰ حل نقص من ماء البحر شیئن، اس چڑیا نے جو پانی لیا ہے کہ سمندر کے دریا کے پانی میں کمی آ گئی؟ تو موسیٰ علیہ السلام ہنس پڑے، انہوں نے کہا کیا کمی آئے گی، ایک قطرہ اگر لے جائے گی؟ تو فرمایا پھر سن لو، علمی و علمک و علم الخلائق کلہا، فرمایا موسیٰ علیہ السلام سن لے، میرا علم تیرا علم اور تمام کائنات کی مخلوق کا علم اگر اکٹھا کر لو تو اللہ کے علم میں اتنی کمی بھی نہیں آتی ہے. تو بات کو سمجھا کریں، اللہ نے علم غیب دیا، 10,000 مغیبات تو قرآن و حدیث میں ہیں جو اللہ نے حضور کو عطا فرمائے ہیں، لیکن اللہ نے غیب کا علم عطا فرمایا، اطلاع عطا فرمائی، اطلاع عن الغیب، اخبار عن الغیب، انباء عن الغیب، علم حقیقی جو ہے وہ صرف اللہ کی ذات کو ہے. اللہ نے دے دیا، حضور نے خبر دے دی، اللہ نے نہیں دیا، حضور پاک خاموش رہے. تو مسئلے کو سمجھا کریں، اسی لیے اب دیکھیں کہ حضور پاک نے فرمایا کہ جب کوئی کام کرو استخارہ کیا کرو. آج کل جیسے ہمارے ہاں ایک رواج ہے نا جی، کہ بزرگوں کے پاس لوگ جاتے ہیں کہ جی آپ استخارہ کر دیں، یہ بالکل غلط بات ہے. استخارے کا حکم جو ہے ہر اس بندے کو ہے جس کا مقصد ہے وہ خود استخارہ کرے، یہ نہیں کہ اس کے لیے دوسرا استخارہ کرے، یہ تو کوئی مسئلہ نہیں. کبھی صحابہ نے حضور پاک سے نہیں فرما عرض کیا کہ حضور استخارہ کر دیں، کبھی کسی صحابی نے حضرت صدیق، حضرت عمر، حضرت عثمان، حضرت علی سے نہیں کہا، ان سے بڑا بزرگ کون ہوگا؟ استخارے کا معنی ہی یہ ہوتا ہے کہ آدمی، اب دیکھیں حضور نے بی بی زینب کو پیغام بھیجا نکاح کے لیے، تو بی بی نے کہا استخیر ربی، پہلے میں استخارہ کروں پھر جواب دوں گی. بی بی زینب نے یہ نہیں کہا کہ حضور آپ استخارہ فرما لیں میں کیوں کروں، انہوں نے کہا نہیں نہیں استخیر ربی، میں استخارہ کروں گی پھر جواب دوں گی. تو یاد رکھو یہ جو رواج بن گیا ہے نا جی، اور جی استخارہ نکال لیں اور فال نکال لیں اور آپ بتا دیں، اور آج کل تو ماشاءاللہ دور بھی ماڈرن ہے، پیر بھی ماڈرن ہے، ایک منٹ میں ماشاءاللہ سارے استخارے کر کے بتا دیتے ہیں، یہ بالکل جھوٹ ہے، قرآن و حدیث کے خلاف ہے. اور حدیث میں ہے کہ استخارہ کرو ایک رات، دو رات، تین رات، چار رات، پانچ رات، چھ رات، حتیٰ کہ 7 راتوں تک استخارہ کرتے رہو. ہاں اگر پہلے دن استخارے میں اللہ نے کھول دیا ہے پھر ضرورت نہیں ہے، لیکن کوئی فیصلہ نہیں ہو رہا پھر کرو، دماغ کدھر نہیں جا رہا پھر کرو، پھر کرو، 7 دن تک استخارہ کرو اور اس کے بعد پھر اللہ پہ چھوڑ دو. اچھا یہ باتیں بھی غلط ہیں جی، استخارہ کیا تو میں نے خواب دیکھا، خواب دیکھنا کوئی ضروری نہیں ہے. استخارے کا معنی ہوتا ہے کہ میں نے اللہ آپ کے سامنے یہ عرض رکھا ہے، میرے لیے خیر ہے آسان فرما دیں، شر ہے دفع فرما دیں. اب دیکھیں تمہارے دل کا رجحان کیا ہے، اس کام کرنے کو دل کر رہا ہے، اسباب پیدا ہو رہے ہیں، تو معنی یہ ہے کہ اللہ یہی چاہتے ہیں. اور اگر رکاوٹ آ رہی ہے تو سمجھ جاؤ یہ کام تمہارے لیے بہتر نہیں ہے، یہ ضروری نہیں ہے کہ خواب دیکھو. ہاں اگر اتفاق سے کوئی خواب میں نظر آ جائے ٹھیک ہے. اب دیکھیں استخارے کی دعا کے لفظ کیا ہیں، اللہم انی استخیرک بعلمک واستقدرک بقدرتک واسألک من فضلک العظیم فإنک تقدر ولا اقدر وتعلم ولا اعلم. اللہ آپ جانتے ہیں میں نہیں جانتا، کیا مانا کیسے نہیں جانتا، قرآن پڑھ رہے ہو، نماز پڑھ رہے ہو، کیسے نہیں جانتا؟
تو بات سمجھے نا کہ انک تعلم ہو تحقیق آپ جانتے ہیں ولا عالم میں نہیں جانتا. کیا مانا کہ میرا اللہ میرا علم محدود ہے. کل کیا ہوگا, یہ شادی ٹھیک ہوگی, یہ گھر بنانا بہتر ہوگا, سفر کرنا ٹھیک ہوگا نہیں ہوگا, مستقبل کا علم تو آپ کو ہے نا, اور آپ کے علم کے سامنے میرا علم کچھ بھی نہیں. انک تعلم ولا اعلم. اللہم ان کنت تعلم ان هذا الامر, یہاں اپنے کام کا نام لے, خیر لی فی دینی و معاشی و عاقبت امری فی عاجلہ و آجلہ, فقدره لی فیسره لی فسخل علی ذلك الامر ثم بارک لی فیه. اللہم ان کنت تعلم ان هذا الامر شر لی فی دینی و معاشی و عاقبت امری فی عاجلہ و آجلہ فصرف عني وصرفني عنه فاقدره لي الخير حيث كان ثم رزقني به. اسی طرح بعض روایات میں آتے اللهم خر لي فاختر لي, اسی طرح بعض روایات میں آتے یا علیم علمني یا خبیر اخبرنی یا رشید ارشدنی یا ہادی فہدنی. اسی طرح آتا ہے کہ پہلے آیت سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انک انت العلیم الحکیم پڑھ لیں تو اب سمجھ کے آیا کہ علم سب کو ہے, لیکن جب اس کے علم کو خدا کے علم کے سامنے لے آتے ہیں تو لا شے ہو جاتے ہیں, ان کی حقیقت ہی کچھ نہیں ہوتی. اسی لیے یہ ساری صورت مبارک کو سمجھو کہ عورت نے آ کے جھگڑا کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے خاوند نے زہار کر کے مجھے حرام کر دیا ہے, یا رسول اللہ میری جوانی بھی ختم ہو گئی, میرا مال بھی ختم ہو گیا, عقل شبابی وہ میری جوانی بھی کھا گیا, میرا مال بھی کھا گیا, اب میں بوڑھی ہو گئی, میرے پیٹ سے اس کی اولاد ہے, اب اس نے مجھے حرام کر دیا, میں کدھر جاؤں؟ تو حضور پاک نے کیا فرمایا؟ فرمایا ما نزل فیک شیء, کہ بی بی تیرے بارے میں کوئی حکم نہیں آیا, اور جب تک اللہ حکم نہ دے میں تو کوئی فیصلہ نہیں کر سکتا. علام الغیب جو ہوتے ہیں تو وہ بھی کہتے ہیں کہ آپ کے بارے میں مجھے پتہ نہیں ہے. اب بی بی جھگڑنے لگی, رونے لگ گئی, کہنے لگی اچھا حضور آپ میری نہیں سنتے, اللہم انی اشکو الیک, یا اللہ میں آپ کی عدالت میں فریاد کرتی ہوں, تیرا نبی بھی میری نہیں سنتا. اللہ نے قرآن نازل فرما دیا تو بی بی عائشہ نے ایک لفظ میں سارا مسئلہ حل کر دیا. فرمایا سبحان اللہ وسع سمعہ, اللہ تیرا کمال ہے, تیری ذات پاک ہے, تو نے عرش پہ سن لیا, میں حجرے میں تھی میں نے نہیں سنا, میں ساتھ بیٹھی ہوئی تھی میں نے کوئی بات سنی کوئی نہیں سنی, لیکن آپ نے عرش پہ سن لیا, اور صرف سن نہیں لیا مسئلہ بھی حل کر دیا, اور اس بی بی کے لیے امت قیامت تک چھوٹ گئی. کہ اگر کوئی آدمی زہار کر بیٹھے اپنی بیوی کو کہہ دے کہ تم میری ماں ہو یا میری بہن ہو یا تم میری بیٹی ہو تو وہ حرام ہو جاتی ہے. اب کفارہ کیا ہے کہ غلام آزاد کریں, غلام نہیں ہے دو مہینے کے روزے رکھے, دو مہینے روزے نہیں رکھ سکتا, 60 مسکینوں کو کھانا کھلائے, تو یہ ساری بات کیا ہے کہ اس کے قصے کے سننے والا اور جاننے والا کون ہے؟ اللہ تبارک. یہ ساری صورت کا جو عمود ہے نا, جو خلاصہ ہے وہ یہی ہے کہ علم محیط جو ہے وہ صرف اللہ کو, علم ما کانا وما یکون وما ہوا کائن الی یوم القیامہ, اللہ کے سوا کسی کو نہیں. اسی لیے حضور نے فرمایا قل لو کنت اعلم الغیب, اگر میں غیب کے جاننے والا ہوتا میں بھلائی جمع کر لیتا اور کبھی مجھے تکلیف نہ ہوتی.
میں تو اللہ کی طرف سے ڈرانے والا آیا ہوں، خوشخبری سن۔ تو اب جناب سمجھیں ان آیات کو، اسی میں اللہ نے پھر یہ فرمایا تھا اس واقعے کے بعد، زہار کے بعد، کہ جو لوگ اللہ تعالی رسول کی نافرمانی کرتے ہیں ان کا انجام یہ ہے کہ وہ ہلاک ہوں، اور اس کے بعد میں نے آپ کو یہ بھی عرض کر دیا تھا کہ کہیں آتا ہے وَلِلْكَافِرِينَ عَذَابٌ مُحِينَ، اور کہیں آتا ہے عَذَابٌ عَلِيمٌ، اور کہیں آتا ہے عَذَابٌ عَظِيمٌ۔ وجہ کیا ہے کہ اگر تکبر ہو تو پھر آگے آئے گا مُحِين، کہ ان اکلنے والوں کو ہم ایسا عذاب دیں گے نا کہ ذلیل کر دیں گے۔ اور اگر کسی جگہ درد کی شدت بیان کرنی ہو کہ یہ جو اکا ایسا دردناک عذاب دیں گے کہ یہ چیخ اٹھیں گے، وہاں عذاب علیم آتا ہے، اور کبھی اس کی کیفیت و کمیت کا بیان ہو تو وہاں عذاب عظیم آتا ہے۔ لیکن یہ کب ہوگا؟ فرمایا یوم یبعثہم اللہ، جس دن اللہ ان کو قبروں سے کھڑا کریں گے اور پھر ان کو بتلائیں گے کہ تم نے کیا کیا کیا۔ تو کیسے بتلائیں گے؟ علم ہے تو بتلائیں گے نا۔ آگے بیان پر احصاہ اللہ، اللہ نے گن رکھا ہے، لکھ رکھا ہے، محفوظ کر دیا۔ اور دیکھیں کمال یہ ہے، آگے اللہ فرماتے ہیں ونسوہ، کہ جس بندے ہیں وہ بندے تم نے گناہ کیا، تو تو بھول گیا نا، میں نے لکھا ہوا ہے، تو وہ تو نافرمانیاں کر کے بھول گیا نا، کھا پی کے بھول گیا نا، جو آیا تم نے رگڑ لیا، کھا لیا، صدقہ ہے، خیرات ہے، زکات ہے، حلال ہے، حرام ہے، کیا بلا ہے تمہیں، لیکن میرے پاس ذرا ذرا لکھا ہوا ہے نا۔ فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ۔ اور میں احصاہ و نسو، تم بھول گئے ہو نا، اور آگے بیان فرما دیا کہ کیسے، فرمایا واللہ علی کل شیء شہید، اللہ تو ہر چیز پہ محافظ ہے، ہر چیز پہ نگران ہے، جب ہر چیز کے نگران ہے تو اس کے آگے چھپی ہوئی چیز کیسے رہ سکتی۔ اچھا کیسے ہے، آگے فرما دیا الم تر ان اللہ یعلم ما فی السماوات وما فی الارض، اللہ فرماتے ہیں کیا تم نہیں دیکھتے، نہیں جانتے کہ اللہ تبارک و تعالی جانتے ہیں جو کچھ کے آسمانوں اور زمینوں میں ہیں۔ ما یکون من نجوا ثلاثۃ الا هو رابعهم، جب تم میں تین سرگوشی کرتے ہیں تو چوتھا میرا خدا ہوتا ہے، ولا خمسۃ الا هو سادسهم، اگر پانچ ہیں تو چھٹا خدا ہے، ولا ادنا من ذلک ولا اکثر الا هو معهم اینما کانوا، تین سے کم ہیں، پانچ سے زیادہ ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے ساتھ ہیں، وہ جہاں ہیں ساتھ ہیں۔ کا کیا معنی یاد رکھیں؟ ساتھ جو ہے معیت کا معنی یاد رکھ لو، اللہ ساتھ ہے، اللہ چوتھا ہے، اللہ پانچواں ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہر جگہ حاضر ہے، اللہ شہید ہے، اللہ خبیر ہے، اللہ بصیر ہے، ہو معکم، تمہارے ساتھ ہے، اینما کنتم، جہاں بھی تم ہو اور جدھر تم رخ کرو گے اللہ تعالی کی ذات ہے۔ اینما تولوا فثم وجه اللہ، تو اس کا معنی سمجھیں، اسی سے لوگوں کو ٹھوکر لگی ہے، وہ کہتے ہیں جی ہوا معکم، اللہ تمہارے ساتھ ہے، اور دوسری جگہ قرآن کہتا ہے کہ اللہ فرماتے ہیں میرے بندے جب تم مجھے پکارو گے میں تمہارے قریب ہوں۔ اذا سالک عبادی انی فانی قریب، یہاں ہے تمہارے ساتھ ہوں، وہاں ہے تمہارے قریب ہوں۔ اچھا، اور ایک تیسری جگہ پھر قرآن کہتا ہے وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ، اللہ نے فرمایا میرے بندے میں تو تیری شارک سے بھی زیادہ قریب ہوں۔ اقرب افعل تفضیل کا صیغہ ہے، مبالغے کا صیغہ ہے، وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ،
تو اب یہ کیا معنی ہوا؟ اسی لیے لوگوں کو دھوکہ ہوا، ایک حلولیہ فرقہ پیدا ہوا، ایک باطنیہ فرقہ پیدا ہوا، جنہوں نے یہ عقیدہ بنا لیا کہ اللہ شاہ رگ سے بھی زیادہ قریب ہے. انہوں نے کہا اصل بات یہ ہے نا کہ جس پہ اللہ راضی ہوتا ہے نا، اللہ اس کے اندر حلول کر جاتا ہے. وہ کہتے ہیں کہ جناب دیکھو، سامنے تو ہمارے حضرت علی ہے نا، لیکن اصل میں اللہ ان کے اندر حلول کر گئے ہیں، اس لیے اب وہ مولا علی ہیں. کیوں؟ اندر اللہ ہیں. اب لوگوں نے اور ترقی کی، انہوں نے کہا جی صرف حضرت علی میں نہیں، وہ منصور جب کہہ رہا تھا ان الحق، تو یہ تو جاہل ہے نا، یہ سوچ رہے ہیں کہ منصور کہہ رہا ہے، حالانکہ غلط بات ہے، وہ تو اس کے اندر خدا کہہ رہا تھا. اسی طرح ہمارے ملک میں اور ترقی ہوتی گئی، ترقی ہوتی گئی. انہوں نے بھی کہا کہ جی ظاہر میں تو ہمارا مرشد ہے، لیکن باطن میں خود خدا ہے. اسی لیے اور ترقی ہوئی. انہوں نے کہا کار عالم کا مدبر بھی ہے، کار عالم کا مدبر بھی ہے عبد القادر. اور کسی جگہ لکھ دیا معزون بھی ہے، مختار بھی ہے، کار عالم کا مدبر بھی ہے عبد القادر، اور بندہ قادر کا بھی ہے قادر عبد القادر. کیوں؟ وہ کہتے ہیں جناب یہ ظاہری مولوی نہیں سمجھتے نا، یہ باطن کی باتیں ہیں نا جی. ایک تو شریعت ہوتی ہے نا، ان کو تو پتہ ہی نہیں نا طریقت کا. طریقت یہ ہے کہ وہ عبد القادر کے اندر خدا ہے. جب اندر خدا ہے تو وہ ہر چیز پہ قادر ہے. وہ کسی کو چاہے بچہ دے، کسی کو چاہے بچی دے. یہ عقائد جو ہیں یاد رکھو، یہ فرقہ حلولیہ کے عقائد ہیں، اور اس سے بڑا کفر دنیا میں کوئی نہیں کہ اللہ کی ذات بندے میں آ جائے. یوں سمجھو یہ گلاس ہے، اس گلاس میں مٹکے کا پورا پانی آ سکتا ہے؟ ہاں جی. اچھا، مٹکے میں حوض کا پانی سما جائے گا، حوض میں دریا سما جائے گا، دریا میں سمندر سما جائے گا، وہ نہیں سما سکتا. خدا بندے میں سما گیا ہے. کوئی عقل ہے؟ اچھا پھر یہ دریا جو مثال میں دے رہا ہوں، یہ تو محدود ہے. دریا بھی محدود ہے، سمندر بھی محدود ہے، اللہ کی ذات تو نامحدود ہے، وہ کیسے بندے میں سما گئی؟ اور ان کو دھوکھا کیوں لگتا ہے؟ وہ کہتے ہیں جی حدیث میں ہے کہ اللہ فرماتے ہیں میرا بندہ یتقرب الی بالنوافل، عبادت کرتے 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 وہ میرا اتنا قریب ہو جاتا ہے کہ میں اس کی سما بن جاتا ہوں، میں اس کی بصر بن جاتا ہوں، میں اس کا ہاتھ بن جاتا ہوں، میں اس کا بطش بن جاتا ہوں. وہ کہتے ہیں دیکھیں جی، تو اللہ فرما رہے ہیں نا کہ میرے اتنا قریب آیا کہ اب اس کی سما میں ہوں، اس کا بصر میں ہوں. تو گویا اللہ اندر آ گئے نا. اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں یہ کافرانہ عقیدے ہیں، اللہ پاک مسلمانوں سے محفوظ رکھے. اچھا ان سے کبھی یہ بھی پوچھا کریں بھی حضرت علی کے اندر جو خدا آ گیا، تو جب حضرت علی پہ موت آئی اللہ نکل گئے یا ان پہ بھی موت آ گئی؟ پیر صاحب کے اندر جو خدا آ گیا، پیر صاحب گئے مر، تو خدا جلدی جلدی نکل گیا یا وہ بھی گیا؟ انا للہ و انا الیہ راجعون. یاد رکھو، ہوا معکم
وہ اب تمہارے ساتھ ہے کیا مانا؟ حضور پاک نے فرمایا تھا جب حضرت صدیق گھبرانے لگے آپ نے فرمایا مت گھبراؤ ما ظنک باثنین اللہ ثالثہما ابو بکر تمہارا کیا گمان ہے جن دو کے ساتھ تیسرا خدا ہو ان کو کون نقصان پہنچا سکتا ہے اسی کو اللہ نے قرآن میں نقل فرمایا اذ یقول لصاحبہ لا تحزن غم نہ کریں ان اللہ معنا اللہ ہم دونوں کے ساتھ ہے اب ساتھ کا کیا معنی ہے مسئلہ تو یہ سمجھانا ہے نا اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو اور ہارون علیہ السلام کو حکم دیا کہ تم دونوں جاؤ اور فرعون کو چیلنج کرو اس لیے علماء نے لکھا ہے کہ دعوت حق والے لوگ جو ہوتے ہیں نا سب سے پہلے وہ فرعونوں کے گلے پڑتے ہیں جب فرعون ٹھیک ہو جائے نا چھوٹے چھوٹے فرعون تو پھر خود بخود ٹھیک ہو جاتے ہیں نا تو جب اللہ نے حکم دیا کہ جاؤ تو حضرت موسیٰ نے کہا یا اللہ ہم تو حاضر ہیں آپ کے حکم پہ ہم تعمیل کریں گے لیکن انی اخاف یا اللہ مجھے ڈر ہے میرے ہاتھ سے آپ جانتے ہیں ان کا ایک بندہ مر گیا تھا اور ایف آئی آر فرعون کے پاس پڑی ہوئی ہے میرا مولا بدبخت اسی نے مجھے پکڑ کے قتل کر دے گا اب اللہ نے کیا فرمایا آپ قرآن کو سمجھو خدا کے لیے ایک آیت سمجھ لو نا اللہ کا شکر کیا کرو اللہ نے کیا فرمایا قال لا تخافا دونوں نہ ڈرو تم دونوں نہ ڈرو اننی معکما میں تم دونوں کے اب ماں آ گیا نا معیت آ گئی نا اچھا کیسے ساتھ ہو فرمایا اسمع و ارى میں ہر چیز سن رہا ہوں ہر چیز دیکھ رہا ہوں فرعون کی طاقت ہے کہ میرے پیغمبر کو ہاتھ لگا سکے تو معیت کا کیا معنی ہے کہ ہر چیز میرے علم میں ہے میں دیکھ رہا ہوں میں سن رہا ہوں مجھ سے کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے تو پھر حفاظت میں کروں گا تو معیت کا معنی ہے معیت علم یاد رکھو معیت کا معنی ہے معیت علم اب دیکھو نا مثال کے طور پہ کبھی کبھی ہوتا ہے نا دیکھ ایسے پڑھتے پڑھتے آدمی تھک جاتا ہے نا تو اینک یوں کر لیتا اچھا بھول جائے ادھر وہ یار میری اینک تھی وہ میری اینک تھی حالانکہ اینک تو سر پہ رکھی ہوئی ہے تو علم نہ ہو تو دور ہو گیا علم ہو تو قریب ہو گیا تو اللہ کی ہر چیز قریب کیوں ہے کہ اس کے علم کے اندر ہے اگر علم نہ ہو ہم ادھر ادھر ہاتھ مارے یار میری اینک کدھر گئی میری اینک کدھر گئی تو اگر علم ہو جائے وہاں بھی او بھائی میری اینک پڑی ہو دے دو تو اللہ کا چونکہ قد احاطہ بکل شیء علما اللہ نے ہر چیز کو علم میں محیط کر لیا ہے تو جب ہر چیز اس کے علم کے اندر ہے تو کون بچ سکتا ہے اس لیے فرمایا کہ جب قیامت آئے گی ہم پھر تمہیں ایک ایک چیز بتلائیں گے کہ تم نے کیا کیا ہے اور اس کے بعد اللہ پاک فرماتے ہیں الم تر الی الذین نهوا عن النجوا ان بدبختوں کو ہم نے منع کیا کہ سرگوشیاں نہ کیا کرو اور یاد رکھو کہ تین ساتھی ہو تو ایسا نہ کیا کرو کہ دو الگ بیٹھ کے سرگوشی کریں کیوں اس کے دل میں خوف پیدا ہوگا پتہ نہیں کیا سازش کر رہے ہیں الم تر الی الذین نهوا عن النجوا ثم يعودون لما نهوا عنه اور یہ پھر دوبارہ کرتے ہیں وَيَتَنَاجَوْنَ بِالْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ وَمَعْصِيَةِ الرَّسُولِ اور سرگوشی بھی گناہ کے کام کی زیادتی کی اللہ کے رسول کی نافرمانی کی وَإِذَا جَاءُوكَ حَيَّوْكَ بِمَا لَمْ يُحَيِّكَ بِهِ اللَّهِ اور میرا مدنی جب آپ کے پاس آتے ہیں تو آپ کو جب یہ سلام کرتے ہیں آپ کو جب یہ تحیہ پیش کرتے ہیں وہ تحیہ نہیں جو اللہ نے آپ کو عزت دی ہے اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا سلام علی المرسلین کہیں فرماتے ہیں السلام علیکہ ایوہ النبی
ورحمت اللہ وبرکاتہ. کہیں فرماتے ہیں سلام قولا من رب الرحیم, کہیں فرماتے ہیں سلام علیکم طبتم فادخلوها خالدین. لیکن یہ جو آتے ہیں کافر یہ وہ سلام نہیں کہتے بلکہ یہ بدبخت کہتے السلام علیکا, یعنی آپ پہ موت ہو. دیکھیں لام لگ گیا تو سلام ہو گیا, لام نکال دو موت ہو گیا. اسی لیے ایک دن بی بی عائشہ بھی بیٹھی تھی پردے میں, ایک یہودی گزرا تو اس نے کہا السلام علیکہ یا رسول اللہ, آپ نے فرمایا وعلیکہ. بی بی عائشہ غصے میں آگئی فرمایا علیکہ اللعنت والغضب, اور نے کہا تجھ بھی اللہ کی لعنت ہو اللہ کا غضب ہو. حضور نے فرمایا مالن عائشہ کیا کہہ گئی ہو؟ اور نے کہا یا رسول اللہ ما سمعت ما قال, آپ نے سنا نہیں وہ بدبخت کیا کہہ رہا تھا؟ اس نے سلام نہیں کہا, اس نے کہا السلام علیکہ. تو آپ نے فرمایا عائشہ تم نے نہیں سنا کہ میں نے کیا کہا؟ میں نے بھی تو کہا نا وعلیکہ تم پر, تو اللہ میری دعا سنے گا یہودی کی دعا سنے گا؟ تو کیا ضرورت ہے تمہیں سخت لفظ کہنے کی؟ تو اس لیے اللہ نے فرمایا جب آتے ہیں تو وہ جو میرے نبی کی شان کے مطابق تحیہ ہے وہ بھی ادا نہیں کرتے, اور ساتھ یہ بھی کہتے ہیں کہ یار ہم نبی کی گستاخی کر رہے ہیں, اگر یہ سچا نبی ہے تو اللہ ہمیں پکڑ کیوں نہیں لیتے؟ لولا یعذبنا اللہ بما نقول, اللہ نے فرمایا بدبختو اگر ہم ہر ہر بات پہ پکڑنا شروع کر دیں پھر تو نظام عالم ہی درہم برہم ہو جائے. تمہارے پکڑنے کے لیے حسبہم جہنم, اصل سزا جو ہے وہ آخرت میں ہے اور تمہارے لیے وہ جہنم کافی ہے. یصلونہا, اسی میں تم جلو گے اسی میں بھونے جاؤ گے, اور کتنا ہی وہ برا تمہارا ٹھکانہ ہوگا کہ تمہیں اللہ تبارک و تعالی جہنم میں ڈالیں گے. اور آگے اللہ نے مومنوں کو ہدایت کی کہ اگر آپ کبھی سرگوشی کریں اچھی سرگوشی کیا کرو, بری نہ کیا کرو, گناہ والی نہ کیا کرو, زیادتی والی نہ کیا کرو, نافرمانی والی نہ کیا کرو, بھلائی اور تقوی والی کیا کرو. اور یاد رکھو تم سب نے اللہ تعالی کی طرف جانا ہے اور اللہ کے پیش ہونا ہے. باقی یہ سرگوشیاں وغیرہ یہ شیطان ڈالتا ہے تاکہ مسلمانوں کو غم میں ڈال سکے. اللہ نے فرمایا ڈال لو, اگر شیطان اپنی ساری قوتیں بھی لگا لے تمہیں نقصان نہیں پہنچا سکتا ہے. اور جو میرے مومن ہیں اللہ پر توکل کرتے ہیں اللہ پر بھروسہ کرتے ہیں, تو اللہ تبارک و تعالی ہمیں بھی اپنا صحیح معنی میں اعتقاد عقیدہ ایمان نصیب فرمائے. دعا بھی کریں کہ کئی دنوں سے میری طبیعت جو ہے ٹھیک نہیں, کل سے ایک نیا مسئلہ شروع ہو گیا, پاؤں میں درد تکلیف ہو گئی, اب میں چل نہیں سکتا. انا للہ و انا الیہ راجعون, تین چار دن پہلے آنکھوں میں شروع ہو گئی, گلے کی ابھی تک ٹھیک نہیں ہوئی, اب یہ نہ, کل سے یہ شروع ہو گیا, اب میں یہاں تک آنے میں کوئی تین جگہ بیٹھا ہوں. میں نے کہا درس ہے, دوست بیچارے جمعہ کے دن آتے ہیں, اب میں آرام کے لیے بیٹھ جاؤں؟ ڈاکٹروں کے پاس تو ایک ہی علاج ہوتا ہے نا کہ جی بیڈ ریسٹ کریں, بیٹھ جائیں. بھائی بیٹھ جائیں تو وہ, میں ایک دفعہ باہر کے ملک میں تھا, گلا خراب ہو گیا, وہاں ڈاکٹر کے پاس لے گئے, اس نے کہا کہ مکی صاحب آپ کا گلا بالکل زبردست التہاب ہے, انفیکشن ہے اور یہ ہے اور یہ ہے اور یہ ہے, آپ کو اتنا پانچ دن اینٹی بائیوٹک لینا ہوگا, یہ لینا ہوگا, اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ پانچ دن آپ بولنا چھوڑ دیں. میں نے کہا ڈاکٹر صاحب آپ ایسا کریں, آپ پانچ دن کے لیے کلینک چھوڑ دیں, میں پانچ دن کے لیے بولنا چھوڑ دیتا. کہتے کیا مطلب؟ میں نے کہا تم کلینک نہیں چھوڑ سکتے, میں کیسے بولنا چھوڑ سکتا ہوں؟ مولوی کے پاس اور کون سی طاقت ہے, یہی بولنا تو ہوتا ہے, اور مولوی کی کیا دھن دولت ہوتی ہے, یہ زبان تو ہوتی ہے, یہ تم بند کر رہے ہو, پھر ٹھیک میں ہو گیا تو کیا فائدہ ہوگا؟ دوائی دو کہ میں بولتا بھی رہوں اور ٹھیک ہو جاؤں, دوا تو وہ ہوتی ہے نا. انہوں نے کہا جی ایسی دوائی ہمارے پاس نہیں ہے. حضرت بن نوری رحمت اللہ علیہ کا نام آپ نے سنا ہوگا,
بہت بڑے محدث زمان تھے، شارح ترمذی تھے، ان کے والد بھی بہت بڑے اللہ والے تھے، اولیاء اللہ میں سے تھے۔ تو کبھی کبھی میں اگر وہاں ہوتا تھا تو بڑی حضرت مہربانی فرماتے تھے، تو میں بھی کوشش کرتا تھا کہ حضرت کے والد کی خدمت میں بیٹھنے کا موقع ملے، اور کبھی میں ان کے جا کے مٹھیاں بھی بھرتا تھا۔ وہ بڑے ناراض ہوتے کہ مکی صاحب ایسا نہ کریں۔ میں نے کہا نہیں، آپ بس جو میں کروں مجھے نہ روکیں۔ ایک دن مجھے شدید پیشش ہو گئی، کراچی کی پانی موافق نہ آیا، کھانا موافق نہ آیا، پیچش ہو گئی۔ میں ڈاکٹروں کے پاس گیا، دوائی لی۔ اچھا، حضرت کے پاس آ کے بیٹھا تو 10 منٹ کے بعد میں پھر حمام بھاگ جاؤں، پھر واپس آؤں 15-20 منٹ کے بعد۔ پھر میں کہا کیا ہو گیا تم کو؟ میں نے کہا حضرت پیچش ہو گئی ہے۔ تو کہنے لگے دوائی دوں گا لیکن ایک شرط ہے۔ میں نے کہا جی فرمائیں۔ کہنے لگا بھائی دوائی دوں گا لیکن ابھی مرغ مسلم پورا ایک مرغا کھا جاؤ۔ میں نے کہا حضرت اگر میرے مارنے کا ارادہ ہے تو اور بھی تو کئی طریقے ہیں، مجھے پیچش ہے، میں مرغا کھاؤں گا؟ پر میں تو پھر دوائی نہیں دیتا۔ اللہ ان کی قبر پہ کروڑ رحمتیں فرمائے۔ دوائی منگائی، اپنے ہاتھ سے کھلائی، اور پھر خود مرغا منگوایا، مرغ مسلم پکا ہوا، بڑا شاندار، اور اس میں تمام دنیا کے مغزیات اور بادام اور پتہ نہیں کیا کیا بلائیں پڑی ہوئی تھیں۔ کہا یہ سارا تم نے کھانا ہے۔ حضرت میں کیسے کہوں، میں تو ویسے نہیں کھا سکتا۔ میں نے نہیں، یہ سارا کھانا ہے، اب کیا کریں۔ اس کے بعد پھر ایک دفعہ بھی تکلیف نہیں ہوئی، مرغ بھی کھا گیا سارا ڈر کے مارے۔ حضرت اللہ والے تھے، میں نے کہا بزرگ ہیں، ناراض ہو جائیں، خدا نہ خواستہ کوئی منہ سے لفظ، اللہ والوں سے تو ڈرنا چاہیے نا، کوئی پتہ نہیں ہوتا نا کہ اس کے منہ سے کیا نکل جائے۔ راضی ہوں تو دعائیں دیتے ہیں، اور اس لیے ہے نا کہ قرب سلطان آتش سوزاں بود، کہ بادشاہوں کے قریب نہ رہا کرو۔ راضی ہو گئے تو بنا دیں گے، اور ناراض ہو گئے تو پھر فی امان اللہ۔ اس لیے احتیاط بہتر ہوتی ہے۔ تو اب جناب یہ ہے کہ ہم بیماریوں کا گویا گھر بن گئے، کبھی گلا خراب ہے۔ اچھا، اگلے دن ایک اور بزرگ آ گئے، انہوں نے کہا جی آپ پہ جادو ہے۔ ایک اور بزرگ آ گئے، انہوں نے کہا جی آپ پہ نظر ہے۔ تو میں نے کہا تم بزرگ کس دن کام ہو گئے، ہے تو نکالو بابا، مجھے تو آتا نہیں، نہ تو میں جادو توڑنا جانوں ہوں، نہ میں نظر توڑنا جانتا ہوں۔ اگر آپ کو اتنا اللہ نے علم دیا ہے کہ پتہ لگ گیا ہے تو علاج کرو۔ کہتے ہیں جی پڑھوں گا لیکن 9 مہینے لگیں گے۔ میں نے کہا انشاءاللہ میں 3 دن میں ویسے ٹھیک ہو جاؤں گا۔ کہتے ہیں جی اس طرح کی کوئی ایک حدیث مبارک ہے کہ 50 طواف کرنے سے آدمی گناہوں سے پاک ہو جاتا ہے؟ کوئی حدیث نہیں ہے۔ اللہ کے بندے، ہمارا ایمان ہے ایک طواف سے سارا کام ہو جاتا ہے، تم 50 کر رہے ہو۔ اصل بات یہ ہے کہ تیری تڑپ ہو کہ مولا میں نے 7 چکر لگائے ہیں، 7 زمینوں پہ نظر دوڑائی ہے، 7 آسمانوں پہ نظر دوڑائی ہے، پھر صفا مروہ بھی دوڑا ہے، میں نے دیکھ لیا تیرے سوا کوئی نہیں۔ بس جب اس یقین کے ساتھ جاؤ گے تو ایک طواف ہی کافی ہے۔ یہ تو وہ گھر ہے، پہلی نظر پڑے تو دعا منظور ہو جاتی ہے، 50 کی کیا ضرورت ہے؟ اللہ ویسے لاکھ نصیب کرے۔ کہتے تھے کہ بدعتی امام کے پیچھے جو ہم نے نمازیں پڑھی ہیں، جو پڑھی ہیں تو دعا کرو اللہ قبول کرے۔ تو آئندہ احتیاط کرو، یاد رکھیں کہ اہل بدعت کے پیچھے نماز بالکل نہیں ہوتی، ورنہ نماز تو ہر برے اچھے کے پیچھے ہو جاتی ہے۔ حدیث میں سلو خلف کل بر و فاجر، اچھا آدمی ہے، برا ہے، گناہگار ہے، لیکن اہل بدعت کے لیے حضور نے فرمایا من وکر صاحب بدعت فقد اعان علی حدم الاسلام، جو بدعتی کو عزت دے تو اس نے اللہ کے دین کو گرا دیا۔
آپ اندازہ کریں کہ حضرت ابن عباس نابینا ہو گئے تھے، ایک مسجد میں تشریف لے گئے، اذان ہو گئی تو ساتھی سے کہا جس نے ہاتھ پکڑا ہوا تھا کہ بھئی اذان ہو گئی ہے، نماز پڑھ لیتی ہیں پھر چلیں گے. جب اندر آئے تو ایک آدمی تو مسجد میں چل رہا تھا اور لوگوں سے کہہ رہا تھا حی علی الصلاح حی علی الصلاح حی علی الصلاح، اٹھو بھئی نماز کے لیے اٹھو اٹھو بھئی اٹھو. تو آپ نے ساتھی سے کہا کہ یہ تو کوئی بدعتی ہوں گی، مسجد ہے، نکلو یہاں سے، یہاں تو نماز نہیں ہوگی. انہوں نے کہا حضرت تو کہے تو اچھا. انہوں نے کہا اچھا کیا، جب اذان میں کہہ دیا حی علی الصلاح دوبارہ تو حضور نے نہیں فرمایا کہ ایک ایک آدمی کو جا کے کہو، یہ تو بدعت ہے، یہ تو نئی چیز نکالی ہے اس نے دین میں. انہوں نے فرمایا میں اس مسجد میں نماز نہیں پڑھوں گا، یہ اہل بدعت کی مسجد. اسی لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ اگر امام جو ہے مثلاً عرس کرتا ہے، قوالیاں سنتا ہے، قبروں پہ سجدے کرتا ہے، میلاد مناتا ہے، یقین رکھیں ہماری ضد نہیں ہے، ایسے امام کے پیچھے نماز نہیں ہوتی. دعا کرو اللہ ان کو ہدایت دے، اللہ ان کو بھی حضور کی سنت نصیب کرے، اللہ ان کو بھی بدعات سے بچائے. وہ بھی بےچارے عشق میں مبتلا ہیں لیکن پٹڑی غلط لے لی ہے، حالانکہ ان کا مقصد بھی عشق ہے، حضور سے محبت ہے، لیکن محبت تو وہ کام آئے گی نا، جیسے آدمی بیوی کو ماں کہہ دے تو محبت کام آئے گی؟ یہ ابھی مسئلہ پڑھ رہے ہو نا، اگر بیوی کو ماں کہہ دے بیوی حرام ہو جائے گی، حلال ہو جائے گی، تو یہ کیا محبت ہے کہ سنت کے خلاف ہو جائے؟ کہتے جی کہ امام اگر جرابوں پہ مسا کرتا ہو، میرا بھائی یاد رکھو امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ کے نزدیک لفظ جراب جو حدیث میں آیا ہے وہ ظاہر حدیث کو لیتے ہیں، وہ کہتے ہیں جراب چمڑے کی ہے، کپڑے کی ہے، نیلون کی ہے، جیسی ہے جراب ہے اور اس پہ مسا کرنا جائز ہے. سمجھیے بات، امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ نہیں، ایک ہیں موزے چمڑے کے جس کو خفین کہا جاتا ہے، اس کے مسے میں تو کوئی جھگڑا ہی نہیں نا کسی امام کا. اور ایک ایسے ہوتے ہیں موزے، ان کو کہتے ہیں منعل، جن کے نیچے جو ہے نا ربڑ لگا ہوا ہے یا کوئی چیز لگی ہوئی ہے تاکہ اس سے آدمی چل سکتا ہے، پر میں اس پر بھی مسا کرنا جائز ہے. اسی طرح فرمایا اگر جراب ہے، دوسری حدیث میں اذا کان سخینین، اگر وہ موٹی ہیں مضبوط ہیں ان میں پانی اثر نہیں کرتا ہے، اب مسا جائز ہے. ورنہ وہ کہتے ہیں کہ اگر ہر باری کپڑے پہ مسا جائز ہے اور ہاتھ لگانے سے پانی اندر چلا جاتا ہے تو پھر غسل اور مسے میں کیا فرق رہ گیا؟ تو بہرحال چونکہ وہ امام، اگر امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ کے قول پہ عمل کرتا ہے تو انشاءاللہ نماز تو آپ کی ہو جائے گی، لیکن احتیاط اسی میں ہے کہ یہ نماز کا مسئلہ ہے، آدمی ان لوگوں کے پیچھے پڑے جو سارے مذاہب کی رعایت کریں. کہتے ہیں جی کہ 20 رکعت تراوی پڑھنا جو ہے یہ سنت ہے یا بدعت ہے؟ جو کام صحابہ کریں سنت ہوتا ہے یا بدعت؟ کیا خیال ہے آپ کا؟ پھر سب سے بڑی بدعت کرنے والا تو حضرت عمر ہوا نا. انا للہ و انا الیہ راج، حضور فرماتے علیکم سنتی و سنت الخلفاء الراشدین، نبی کہتا ہے میرے خلیفے کا طریقہ سنت ہے اور میری سنت ہے. تو جب حضرت عمر نے فیصلہ کر دیا، صحابہ کا اجماع ہو گیا، سنت رسول اللہ ہے. کہتے تھے کہ ہمارے ملک میں اسلامی بینک ہے اور ایک میزان بینک ہے،
وہ کہتے ہیں کہ ہم اسلامی اصولوں پہ کام کرتے ہیں. میرا بھائی اصل بات یہ ہے کہ میرے سامنے ان دونوں بینکوں کا کوئی ضابطہ کوئی کتاب کوئی معلومات نہیں ہے. سنا میں نے بھی ہے کہ وہ لوگ جو ہیں اسلامی انداز پہ مضاربت پہ مرابحہ پہ مشارکت پہ کام کر رہے ہیں. آپ وہاں مقامی علماء سے رجوع کر لیں, اور مشورہ میرا یہ ہے کہ اگر ان بینکوں میں کوئی غلطی بھی ہے اس غلطی کو دور کریں, لیکن بینکوں کی مدد کریں. اگر یہ بینک فیل ہو جائیں گے باقی تو پھر یہودی بینک رہیں گے نا بھائی. اگر انہوں نے 50% ٹھیک کر لیا ہے, 50% غلط ہے, اس کی اصلاح کرو, ان کو جا کے بتاؤ کہ بھائی یہ غلط ہے اس کو یوں کرو, یہ غلط ہے اس کو یوں کرو. یہ نہیں کہ مخالفت کر کے ہم بند ہی کر دیں, پھر تو وہی یہودی بینک رہ جائیں گے. ویسے مجھے پتا نہیں ہے وہ بینک کیسے کرتے ہیں. کہتا ہے جی کہ ایک آدمی کا بیوی پہلے تو ٹھیک تھا, اب اس کے غلط تعلقات ہیں. سیدھی سی بات ہے میرے بھائی, یا اس کو کہو وہ توبہ کرے, نہیں کرتی طلاق دے دو. کہتا ہے جی کہ اگر سفر کے بعد واپس آئیں تو بھائی اپنی بہن کو گلے لگا سکتا ہے, بالکل نہیں لگا سکتا ہے, بالکل حرام ہے. وہ شیشہ کیا ہے, کون سا شیشہ, کالا نقشہ ہے, یہ تم نے کوئی گھڑا ہے, شیشہ بھی تم نے خود بنایا ہے, کالا نقشہ بھی خود ڈالا ہے اندر. قرآن حدیث میں تو نہ شیشہ ہے نہ کالا نقشہ ہے. میرا بھائی عشر ہوتا ہے, عشر مانا دسواں حصہ یا بیسواں حصہ. نماز رفع یدین کے ساتھ بھی جائز ہے, اور جو نہیں کرتے ان کی بھی نماز جائز ہے. یہ تو مستحب کے مسائل ہیں. اگر کوئی آدمی گندی فلم دیکھتا ہے تو 40 دن عبادت قبول نہیں ہوتی, یہ تو غلط بات ہے, لیکن توبہ کرو, ایسی فلمیں نہیں دیکھنی چاہیے. خیرات صدقے میں تمہاری مرضی ہے, گوشت تقسیم کرو, پیسہ تقسیم کرو, روٹی تقسیم کرو, آٹا تقسیم کرو, صدقہ صدقہ ہے. عشاء کی نماز کے بعد جو لوگ بیٹھ کے نماز پڑھتے ہیں ان کو آدھا ثواب ملتا ہے. اجر القائد نصف اجر القائم, بیٹھ کے پڑھنے والوں کو کھڑے ہونے والے کے مقابلے پہ آدھا ثواب ہوتا ہے. اب تمہاری مرضی, آدھا ثواب لو پورا ثواب لو, لیکن لوگوں کی عادت ہے 2 رکعت ضرور بیٹھ کے پڑھیں گے. پانچ نمازوں کی رکعتوں کا ذکر احادیث میں ہے, پتہ نہیں کیا حضور نے 5 نمازیں پڑھی ہیں کہ نہیں پڑھی. تو جتنی رکعتیں حضور نے پڑھی ہیں وہی پڑھتے ہیں, بات ختم. اوالی سے عمرے کے لیے آ سکتے ہیں, اوالی حدود حرم کے اندر ہے. اوالی کے بعد عرفات جائیں گے تو وہاں جا کے حد حرم ختم ہوگی. انگوٹھے چومنا جو ہے یہ خالص بدعت ہے. کون ابن صالح نے کہا ہے, کون ہے ابن صالح, اللہ عالم. فجر کی 2 رکعتیں رہ جائیں سنت, افضل یہ ہے کہ سورج نکلنے کے بعد وہ پڑھ لو, کیونکہ یہ 2 رکعتیں سرکار دو عالم کو زیادہ محبوب ہیں.
اللہ تبارک و تعالی ہر جس دل میں نیت ہے ان سب کو حج نصیب فرمائیں. کہتے ہیں جی کہ سیدنا ابی بکر اور سرکار دو عالم تین راتیں غار ثور میں تھے, وہاں سانپ تھا. سانپ کا ذکر کسی صحیح حدیث میں نہیں ہے, آتا ہے بعض روایات میں لیکن وہ روایات ضعیف ہیں. اگر عورت کا توازن دماغی خراب ہے, عمر 70 سال ہے, عدت کے دنوں میں دوسرے شہروں میں جا سکتی ہے, جب دماغ خراب ہے دوسرے شہروں میں کیا کرنے جائے گی؟ تو ایک جگہ رہے, دماغ خراب جو ہے وہ چلتی پھرتی رہے. اچھا مسئلہ ہے بھائی, دماغ خراب ہے جا سیر کو رہی ہے. میں نے عمرہ کیا, 3 گھنٹے کے بعد صفا دوڑا, 3 گھنٹے کے بعد حلق کیا, کوئی بات نہیں, وہ ٹھیک ہے. کہتے ہیں جی کہ لوگ طواف میں حال حوال کرتے ہیں, بالکل ناجائز ہے. کوئی دین کی بات ہو تو کر لو, دنیاوی باتیں کرنا منع ہے. میری بیوی بیمار ہے, اللہ ہر بیمار کو شفا عطا فرما. اللہم اشفنا واشف مرضانا ومرضا من اوصانا واستوصانا مرض المسلمین. بہرحال آپ نے مغرب کی نماز پڑھنی ہے تو پہلے مغرب پڑھیں بعد میں عشاء پڑھیں. بعض ائمہ کے نزدیک اگر ایک جماعت کھڑی ہے وہ عشاء پڑھ رہے ہیں, مسافر ہیں, آپ نے مغرب پڑھنی ہے, وہ کہتے ہیں جماعت میں مل جائے اور 2 رکعتوں پہ وہ سلام پھیر دیں گے, آپ 3 رکعت مکمل کر لیں تاکہ آپ کو جماعت مل جائے. لیکن افضل یہی ہے کہ مغرب باقاعدہ مغرب کی نیت سے پڑھی جائے اور عشاء عشاء کی نیت سے پڑھی جائے. انما الاعمال بالنیات, عمل کی دار و مدار نیت پہ ہے. کہتے جی کہ غیر محرم عورت کی مدد کر کے بوسہ دلوائیں, اس کو ہاتھ لگانا حرام ہے, دیکھنا حرام ہے. تم بوسہ دلانے کے لیے جا رہے ہو تاکہ قیامت میں حجر اسود بھی گواہی دے. عورت کو اگر ایام حیض ہیں وہ طواف کر سکتی ہے, حرم کے اندر آنا منع ہے, طواف اور کے کرے گی. اگر مدینے سے بغیر احرام آئے عمرہ بھی کرے گا دم بھی دے گا. مدینے سے آئے احرام مسجد عائشہ سے باندھے دم پڑ گئی. اگر حج عمرے کے بعد ہم اور عمرہ کرنا چاہیں مسجد عائشہ سے وہ جائز ہے. کسی زندہ کے لیے عمرہ نہ کریں, آپ اپنے لیے کریں اور ان کے لیے دعا کریں. کہتے جی کہ غیر مسلم کو اگر سلام کیا جائے بالکل نہ کریں, اگر مجبوری ہو. السلام علی من اتبع الہدا, سلام اس پہ ہو جو اس نے اللہ کے دین کی اطاعت کی. چھوٹی مسجد ہو یا بڑی, نمازی کے آگے نہ گزریں. اگر آدمی کسی کے گھر میں مہمان جاتا ہے وہاں مسجدوں میں بدعتی امام ہے, نماز نہ پڑھے, اپنی جماعت کر لیں. لا حول ولا قوۃ الا بالله. وتر اگر ہم نے عشاء کے بعد پڑھ لیے ہیں کوئی بات نہیں, تہجد پڑھیں, نفل پڑھیں, کوئی منع نہیں. وہ مسئلہ یہ ہے کہ اگر تم نے وتر نہیں پڑھے, تہجد کے وقت پڑھنے ہیں تو پہلے تہجد پڑھیں آخر میں وتر پڑھیں. لیکن اگر عشاء کے بعد پڑھ لیے پڑھ لیے, کوئی بات نہیں. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم.
اللهم فرج هم المهمومين، نفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين، واشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين، واشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم إنا نعوذ بك عن البرص والجزام وعن سيء الأسقام. Allah.